بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد. أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة من كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صلى الله عليه وسلم. آية كريمة سورة آل عمران کی آیت نمبر 164. یہ آئے کریمہ ہے، اسی سے ملتی جلتی آئے کریمہ سورہ جمعہ میں بھی ہے، مگر تھوڑا فرق ہے، اس میں تھوڑی تبدیلی ہے. وہاں اعلان ہو رہا ہے کہ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہ، وہاں اعلان ہو رہا ہے کہ امیین میں اللہ انہی میں کہ ایک رسول بھیج رہا ہے، لیکن یہاں لفظیں بدلی ہوئی ہیں، یہاں انداز بدلا ہوا ہے، یہاں قدرت اعلان فرما رہی ہے کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. یہاں وہاں امیین کے لفظ ہیں، یہاں مومنین کا لفظ ہے کہ مومنین ہی میں ایک انہی میں کا ایک انہی میں سے ایک ہم نے رسول جو ہے وہ مبعوث کیا. کل کی مجلس پہ میں نے عرض کیا، بہت ہی سنجیدہ موضوع ہے، اور عام طور سے میری کوشش یہ رہتی ہے کہ امام باڑ فرماد میں سنجیدہ موضوع پیش کیے جائیں، کیونکہ عام مجلسوں میں اور فرما آپ کے مجلس میں بہت فرق ہے. عام مجلسوں میں تو وہ سطحی قسم کے جو نقطے ہیں وہ بیان کیے جاتے ہیں، اور پبلک اچھل اچھل کے داد دیتی ہے، لوگ جو ہے سر کے بھل کھڑے ہو جاتے ہیں. لیکن یہاں کا مسئلہ دوسرا ہے، یہاں کی کیفیت دوسری ہے، یہاں علمی اور سنجیدہ موضوعات پسند کیے جاتے ہیں. لہذا شروع سے میری کوشش یہ رہی ہے کہ اپنے محدود علم کے مطابق اور محدود نظر کے مطابق کوئی سنجیدہ موضوع پیش کیا جائے جو آج کے موجودہ پڑھے لکھے جوانوں کے لیے فائدہ مند ہو. آج کے جو جوان ہے اس کے لیے فائدہ مند ہو، اس کے لیے مفید ہو، کیونکہ آج کا نوجوان جب یونیورسٹی میں جاتا ہے، جب کالجز میں جاتا ہے، تو مذہب کے خلاف، دین کے خلاف، اسلام کے خلاف اس کو گفتگو وہاں ملتی ہے، دلیلیں ملتی ہیں، ارے یہ سب کہاں، اتنا پرانا دین تم کہاں، 1400 سال پہلے کا جو دین ہے وہ اب تک تم لوگ اختیار کیے ہوئے ہو، اب زمانہ بہت آگے بڑھ چکا ہے، اب زمانہ بہت ترقی کر چکا ہے، اب تو ہم چاند پر پہنچ چکے ہیں، اب مریخ کے اوپر ہم کمندے ڈال رہے ہیں، اب خلا میں ہم سفر کر رہے ہیں، اور تمہارا دین وہی 1400 سال پرانا والا دین ہے. لہذا آج کے زمانے کے لحاظ سے دین ہونا چاہیے، آج کے زمانے کے لحاظ سے قانون ہونا چاہیے، آج کے زمانے کے لحاظ سے اپنا راستہ ہم خود منتخب کریں. تو ہمارا اسی موضوع پر تھوڑی دیر عرض کرنا ہے، لیکن بہت ہی سنجیدہ اور وقعی موضوع ہے جو آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں صاحبان علم و فہم کے سامنے کہ یہ بات ہمارے بچوں اور جوانوں سے کہی جاتی ہے کہ یہ دین 1400 سال پرانا ہو گیا، بلکہ 1400 سال سے بھی زیادہ یہ قدیم ہے، تو آبسلیٹ ہو گیا، کوہنا ہو گیا، اب اس کی تعلیمات زمانے کے لحاظ سے نہیں ہے، لہذا بدلنا چاہیے. آج بھی کچھ اپنے بھی جو زیادہ پڑھ لکھ جاتے ہیں تو ان کو بھی یہ خناس ہو جاتا ہے کہ صاحب تبدیلی آنا چاہیے، تھوڑی سی کچھ چینج آنا چاہیے. دیکھیے دو چیزیں آتی ہیں کبھی، یہ جملے یاد رکھیے گا آپ، کہ فیشن کے بطور دو چیزیں کبھی کبھی اختیار کی جاتی ہیں، فیشن کے بطور کبھی کبھی دو چیزیں اختیار کی جاتی ہیں، جب بظاہر علم بڑھ جاتا ہے، بظاہر علم میں اضافہ ہو جاتا ہے تو لوگ مذہب کے خلاف ہو جاتے ہیں، دین کے خلاف ہو جاتے ہیں، اور جب دولت بڑھ جاتی ہے تو پردے کے خلاف ہو جاتے ہیں. ایک سلوار بھیجا
یہ سب کہاں کی پرانی باتیں مولویوں کی کہاں سے لے آئے, یہ پرانی مولویوں کی باتیں کہاں سے لے آئے, یہ پردہ کیسا, یہ گھر کے اندر عورت کا بیٹھنا کیسا. تو دو چیزیں بطور فیشن اختیار کی جاتی ہیں, ایک تو دولت مندی کا مظاہرہ اور ایک اپنے علم کا مظاہرہ. علم کا مظاہرہ یہ ہے کہ اللہ سے انکار کر دیا جائے, علم کا مظاہرہ یہ ہے کہ دین سے انکار کر دیا جائے, علم کا مظاہرہ یہ ہے کہ شریعت پر اعتراضات کیے جائیں. جب دولت آتی ہے تو دولت دکھانے کے لیے بے پردگی ہو جاتی ہے. ایک سلوات بھیجے پر محمد بہت توجہ چاہوں گا. یہ کہا جاتا ہے کہ صاحب یہ دین جو ہے وہ 1400 سال پرانا ہو گیا, لہذا کوہنا ہو گیا ہے, قدیم ہو گیا ہے, پرانا ہو گیا ہے, آبسلیٹ ہو گیا ہے. یہ بھی کسی مجلس میں نے جملے عرض کیے تھے, یہاں بھی آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ دین 1400 سال پرانا ہے, لہذا کوہنا ہو گیا, قدیم ہو گیا, اب یہ لائق استعمال نہیں رہا ہے, لہذا بدلنا چاہیے, چینج آنا چاہیے. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں ایسے لوگوں سے, ذرا مجھے اتنا بتا دیں کہ سورج کتنا پرانا ہے. دیکھیے پڑھا لکھا مجمع ہے, اسی کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں, سنجیدہ مجمع ہے اس کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں. مجھے یہ بتایا جائے کہ سورج کتنا پرانا ہے, یہ چاند کتنا پرانا ہے, یہ ہوائیں یہ کتنی قدیم ہیں. کبھی اس کے اوپر بھی کوئی سوال ہوا, کبھی اس کے اوپر بھی کوئی سیمینار ہوا, کبھی اس پر بھی کسی سائنسداں کا جلسہ ہوا کہ سورج بہت پرانا ہو چکا ہے, اب اس کی روشنی ہمارے لیے فائدہ مند نہیں رہی, لہذا کوئی نیا سورج نکلنا چاہیے. چاند کی چاندنی بہت پرانی ہو گئی, لہذا نئی چاندنی بچھنا چاہیے. یہ ہوائیں بہت پرانی, قدیم و کوہنا ہو گئیں, نئی ہوائیں چلنا چاہیے. کیا اس پر بھی کبھی کوئی سیمینار ہوا, اس پر بھی کوئی جلسہ ہوا کہ سورج بہت پرانا ہو گیا اب ہمارے لیے مفید نہیں رہا, چاند بہت پرانا ہو گیا ہمارے لیے فائدہ مند نہیں رہا, یہ ہوائیں بہت کوہنا ہو گئیں اب ہماری زندگی کے لیے لازمی و ضروری نہیں رہیں. لیکن ایک چھوٹا سا بچہ بھی جانتا ہے کہ سورج جب سے خلق ہوا ہے انسانی زندگی کے لیے جس طرح سے ہزاروں سال پہلے مفید تھا آج بھی مفید ہے, اور جب تک انسان روئے زمین پر رہے گا سورج کی روشنی مفید رہے گی. یہ چاند کی روشنی جس طرح سے پہلے فائدہ مند تھی آج بھی ہے اور قیامت تک فائدہ مند رہے گی. یہ چلتی ہوئی ہوائیں جس طرح سے ہماری زندگی کے لیے 1400 سال پہلے ضروری تھی آج بھی ضروری ہیں اور قیامت تک ضروری رہے گی. تو بس یوں ہی سمجھ لیجیے کہ جس طرح سے چاند کی روشنی کبھی پرانی نہیں ہو سکتی, جس طرح سے سورج کی کرنیں کبھی پرانی نہیں ہو سکتی, جس طرح سے یہ ہوائیں کبھی بیکار نہیں ہو سکتی, اسی طرح سے عرب کے صحراؤں میں جو ہدایت کا سورج بلند ہوا تھا اس کے ذریعے جو ہدایت کی روشنی پھیلائی گئی ہے وہ آج بھی مفید ہے اور قیامت تک مفید رہے گی. ایک سلوات بھیج دیں بلند آواز. زمانے کے لیے نہیں کہا جا سکتا کہ صاحب یہ ہمارے لیے مفید نہیں ہے, یہ ہمارے لیے ضروری نہیں ہے. نہیں, تا قیام قیامت اسلامی قوانین ہیں, اسلامی قوانین تا قیام قیامت ہیں, کیونکہ قدرت نے انسان کے لیے جس دین کو منتخب کیا ہے, جس قانون کو منتخب کیا, اس قانون کا نام ہے اسلام, اس دین کا نام ہے اسلام. توجہ رہے, میں نے کہا بہت پڑھا لکھا ماشاءاللہ مجمع, سمجھدار با فہم مجمع. آپ دیکھیں کہ انسان اور جانور میں فرق کیا ہے, انسان اور جانور میں فرق کیا ہے. جانور جو ہوتا ہے اس کا علم جو ہے وہ محدود ہے, اس کا علم محدود ہے اور اس کے علم میں ٹھہراؤ ہوتا ہے اور اس کا ہر عمل اس کے خواہشات کے تابع ہوتا ہے, اس کے جذبات کے تابع ہوتا ہے. اس کے عمل میں آج سے 1000 سال پہلے بیا جیسا جھونج بناتا تھا ویسا آج بھی بنا رہا ہے, ذرہ برابر اس میں فرق نہیں آیا, ذرہ برابر تبدیلی اس میں نہیں آئی ہے. آج سے 1000 سال پہلے چیونٹی جیسا اپنا گھر بناتی تھی ویسا گھر آج بھی بنا رہی ہے,
और जब तक रूए ज़मीन के ऊपर ये जानवर मौजूद हैं बस वैसे ही घर बनाते रहेंगे। तो उनका इल्म जो है उसमें ठहराव है, एक यहाँ पर आकर रुक जाता है इल्म, उसमें आगे तरक्की नहीं होती। लेकिन इंसान की खसूसियत यह है कि उसका इल्म बढ़ता रहता है। आज से हज़ार साल पहले जो अंदाज़ ज़िंदगी था वो आज नहीं है, और आज से हज़ार साल बाद क्या हो जाएगा ये किसी को इल्म नहीं है। इसका मतलब ये है, बहुत तवज्जो रहे, कि जहाँ इल्म आकर रुक जाता है उसे जानवर कहते हैं, और जहाँ इल्म बढ़ता रहता है उसे इंसान कहते हैं। एक सलवात भेज दे अल्लाह, जहाँ आकर इल्म ठहर जाए, जहाँ आकर इल्म रुक जाए वो जानवर है, और जहाँ इल्म बढ़ता रहे तरक्की करता रहे वह इंसान। नई नई जुरत के जुमले हैं, मगर क्या किया जाए, हकीकत यह है कि फरिश्तों में भी यही अंदाज है कि अल्लाह ने जितना इल्म दे दिया उससे आगे इजाफा नहीं कर सकते वो। अरे आदम से क्यों शिकस्त हुई थी, आदम के सामने क्यों हारे थे फरिश्ते, शिकस्त हुई कि नहीं हुई? आदम के सामने शिकस्त हुई क्यों? क्योंकि वो फरिश्ते हैं, उनको सिर्फ उतना ही इल्म है कि जितना अल्लाह ने दे दिया, उसमें इजाफा नहीं कर सकते। और इंसान की खुद बहुत तवज्जो रहे, मेरे बहुत संजीदा मौजू है, इंसान की खसूसियत यह है कि वो मालूमात से मजहूलात को हासिल करता है। जो चीज़ें मालूम हैं उनके ज़रिए से वो चीज़ें मालूम करता है जो नहीं मालूम है। अरे तवज्जो रहे, जिसको इस्तिलाह में कहा जाता है मालूमात से मजहूलात का हासिल करना, जो चीज़ें मालूम हैं उनके ज़रिए से वो अशिया मालूम करता है कि जो नहीं मालूम है। सूरज हम नहीं देख रहे हैं, धूप के ज़रिए से हम समझे कि सूरज निकला हुआ है। घर के अंदर से धुआं निकल रहा है, हमने आग नहीं देखी मगर धुएं से हम समझे कि आग वहाँ रोशन है। तो इसको कहते हैं मालूमात से मजहूलात तक पहुँचना। आग देख नहीं रहे हैं मगर धुएं से हम समझे कि आग है, सूरज देख नहीं रहे। छोटी छोटी मिसालें दे रहा ताकि बच्चे भी समझें, ताकि बहुत ज़्यादा गहरी और मंतिकी मिसालें नहीं पेश करना है। बिल्कुल सामने की मिसाल कि धूप के ज़रिए से इंसान समझता है कि सूरज निकला हुआ, इसी को कहते हैं मालूमात से मजहूलात तक पहुंचना। जो चीज़ मालूम है उसके ज़रिए से उस चीज़ का पता लगाना जो नहीं मालूम है। जो ये है इंसान की खसूसियत, ये है इंसान की खसूसियत। मगर फरिश्तों में ये कमाल नहीं है, मलाइका भी कमाल नहीं है। इसीलिए फरिश्तों ने ऐलान किया सुभान का, ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना, पालने वाले हमारे पास तो बस उतना ही इल्म है जितना तूने दे दिया। अब मैंने कहा कि मिसालें जो दी जाती हैं सिर्फ समझाने के लिए दी जाती हैं, मिसालें हमेशा नाकिस हुआ करती हैं, मिसाल सिर्फ समझाने के लिए दी जाती है। लिहाजा आज के बच्चों और जवानों को समझाने के लिए मिसाल दे रहा हूँ कि फरिश्तों की हैसियत बिल्कुल ऐसी है जैसे कंप्यूटर, कि जितना फीड कर दिया कंप्यूटर अपनी तरफ से इजाफा नहीं कर सकता, अपनी तरफ से नहीं बढ़ा सकता वो, बस जितना फीड कर दिया वो उतना ही इल्म उसमें होता है, उससे आगे इल्म में इजाफा नहीं कर सकता। अब माज़ल्लाह फरिश्ते कोई बेजान कंप्यूटर तो है नहीं, इसे समझाने के लिए कि जितना अल्लाह ने इल्म दे दिया वो उसमें वो इजाफा नहीं कर सकते। मगर इंसान की खसूसियत यह है कि मालूमात से मजहूलात तक पहुंचता है, इसलिए आदम को फतह हासिल हुई फरिश्तों पर। इल्म आदम के पास भी उतना ही था कि जितना फरिश्तों के पास था, मगर जो सलाहियत आदम में थी वो फरिश्तों में नहीं थी, जो कमाल आदम में था वो फरिश्तों में नहीं था। ये मालूमात के जरिए से मजहूलात तक पहुंच गए, उनको पता चल गया कि कौन मोहम्मद है, कौन अली है, कौन फातिमा है, कौन हसन है, कौन हुसैन है। एक सलवात भेज दे बनावा, आमीन।
बहुत तवज्जो आप देखें कि इंसान के पास जितने भी अल्लाह के मखलूकात हैं, चार तबके हैं मखलूकात के। अल्लाह ने जो चीज़ें पैदा की हैं उनके चार दर्जे हैं, उनकी चार मंजिलें हैं। पहला दर्जा है जमादात यानी पत्थर, पत्थर मिट्टी ये जमादात कहलाते हैं। जमादात भी अक्ल से महरूम है, अक्ल नहीं है उनके पास। दूसरा दर्जा है मखलूकात का जो अल्लाह ने चीज़ें पैदा की हैं, वो है नबातात यानी पेड़ पौधे, इनके पास भी अक्ल नहीं है। तीसरा दर्जा है हैवानात यानी ये जानवर, गाय भैंस ये तमाम चीज़ें जो हैं ये हैवानात है, इनके पास भी अक्ल नहीं है। बहुत तवज्जो रहे, पहला दर्जा है जमादात यानी ज़मीन पत्थर, ये जमादात कहलाते हैं, ये अक्ल से महरूम। दूसरा दर्जा है नबातात। देखिए बहुत तवज्जो रहे, इंशाल्लाह जुमला ज़ाया नहीं होगा। आप देखें दूसरा दर्जा है नबातात यानी पेड़ पौधे, ये भी अक्ल से महरूम। तीसरा दर्जा है हैवानात यानी जानवर, गाय बैल भैंस बकरी भेड़ ये सब हैवानात हैं, ये भी अक्ल से महरूम। इंसान को अल्लाह ने अक्ल दी, इंसान है चौथे दर्जे का नाम। मखलूकात के चौथे दर्जे का नाम है इंसान। इसका मतलब ये है कि तीन दर्जे अक्ल से महरूम है। तीन दर्जे अक्ल से महरूम है। मैं अपनी तरफ से कह रहा हूं, अल्लाह ने निजाम ही ऐसा रखा है। अपनी तरफ से एक लफ्ज नहीं। पहला दर्जा जमादात का पेड़ पौधे, अरे जहां जमादात यानी पत्थर जहां बिठा दिया बैठ गए, ये पहला दर्जा है। अरे तवज्जो, सलावत भेजे वाला नाम। जिसने जहां बिठा दिया बैठ गए, ये पहला दर्जा है, ये पत्थरों का दर्जा है। दूसरा दर्जा है नबातात पेड़ पौधे, कि इसमें थोड़ी नमू मौजूद है, थोड़ा सा बढ़ना मौजूद है इसमें। तीसरा दर्जा है हैवानात का, हैवानात बेल बैल बकरी भैंस, इनकी क्या खसूसियत है कि इसके खेत चर गए, उसका बाग चर गए। एक सलवात भेजे बड़ा नवाज से बर मोहम्मद, एक सलवात बड़ा नवाज से बर मोहम्मद। इतनी समझ नहीं होती कि अपना माल है या नहीं, अपना खेत है या नहीं, अपना बाग है या नहीं, और उनको चरने से काम। अपना है तब भी खा गए, दूसरे का है तब भी खा गए। एक सलवात भेजते हैं पर मोहम्मद वाले। चौथे दर्जे में अकलाई है, चौथे दर्जे में अकलाई है। जब इंसान को अक्ल दी तब नबी भेजे गए, तब इमाम भेजे गए, तब पैगंबर भेजे गए, तब रसूल भेजे गए। एक सलवात भेजे पर मोहम्मद वाले। बहुत संजीदा पहलू आपके सामने रख करना है। देखिए फिर तवज्जो रहे, एक पहलू और करना चाहता हूं। सांप की फितरत से इंसान वाकिफ है कि करीब पहुंचेगा तो डस लेगा, लेकिन इंसान उससे दूर हट जाता है क्योंकि उसकी फितरत से, उसकी आदत से, उसकी हिस्ट्री मालूम है कि वो करीब पहुंचोगे तो डस लेगा। शेर भेड़िया करीब पहुंचोगे तो चीर फाड़ कर खा जाएगा, लेकिन इंसान उससे हर एक दूर भागता है कि भाई इसकी फितरत मालूम है, इसकी आदत मालूम है। तो इसका मतलब यह है कि सांप की फितरत मालूम, दरिंदों की फितरत मालूम, जानवरों की फितरत मालूम, लेकिन सिर्फ एक इंसान ऐसा है
कि जिसके बारे में कुछ मालूम नहीं कि क्या कब कर क्या बैठेगा, कब क्या कर बैठेगा कुछ नहीं मालूम। अरे सांप कितना से जहरीला है या सीधा साधा है, भबोड़ खाएगा या छोड़ देगा, लिहाजा इंसान की फितरत का अंदाजा नहीं है, लिहाजा इसीलिए उसको कंट्रोल करने के लिए दीन भेजा गया, नबी भेजे गए, इमाम भेजे गए, सलवात भेजे बरदामा। यही इंसान तमाम अच्छाइयों का सोर्स भी है और तमाम बुराइयों का सोर्स भी है, बहुत तवज्जो रहे। यही इंसान तमाम अच्छाइयों का सोर्स भी है, तमाम बुराइयों का सोर्स भी है। यही इंसान कभी फौलाद कितना सख्त हो जाता है, कभी फूल की पत्ती कितना नाजुक हो जाता है। नहीं मालूम कि इसकी फितरत क्या है, नहीं मालूम कि इसका अंदाज क्या है। यही इंसान कातिल भी होता है, यही मकतूल भी होता है, यही जालिम भी होता है, यही मजलूम भी होता है, यही घरों को बनाता भी है, यही घरों को जलाता भी है। अरे तवज्जो रहे। यही इंसान घरों को बनाता भी है, यही इंसान घरों को जलाता भी है, यही आबाद करता है, यही तबाह बर्बाद भी करता है। लिहाजा इसकी फितरत का कोई अंदाजा नहीं, लिहाजा कुदरत ने उस फितरत को कंट्रोल करने के लिए, इंसान को कंट्रोल करने के लिए अंबिया भेजे, रसूल भेजे, ताकि ना अपनी हदों से गिरने पाए ना अपनी हदों से आगे बढ़ने पाए। एक सलवात भेजे बरनामा, एक सलवात बुलंद आवाज पर मोहम्मद। किसी जानवर के लिए, क्योंकि उनको फितरी तौर के ऊपर कुदरत ने हिदायत कर दी है, जानवरों की हिदायत फितरी तौर पर, नबातात की हिदायत फितरी तौर पर, इसी तरह से जो जमादात हैं, बेजान चीजें, उनकी हिदायत भी फितरी तौर पर, फितरी तौर पर है। इसीलिए कुरान ऐलान कर रहा है कि युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज, आसमानों और जमीन की हर शय अल्लाह की तस्बीह कर रही है। ये तस्बीह के क्या मानी है? क्या हमारी तरह सुभान अल्लाह करते हैं जानवर? क्या ये पत्थर हमारी तरह से तस्बीह पढ़ते हैं? क्या ये पानी हमारी तरह से तस्बीह पढ़ता है? नहीं, कुदरत ने कहा कि इनका वजूद खुद बताता है कि कोई इनका खालिक है, कोई इनका पैदा करने वाला है। इनका इस्तेहकाम बताता है कि इनका बनाने वाला कोई हकीम है। तवज्जो रहे, इनका बनाने वाला कोई हकीम है। और तवज्जो रहे, आपके सामने अर्ज करना चाहता हूं कि इनकी एहतियाज बताती है कि बनाने वाला कोई ऐसा है जो हर एक से बेनियाज है। इनका अपने अमल के जरिए से, अपने वजूद के जरिए से ये अल्लाह की तस्बीह करते हैं, अल्लाह की पाकीज़गी को बयान करते हैं। इनकी आम तौर से तसव्वुर यह है कि इनकी ज़बानी तस्बीह नहीं होती है, इनकी तस्बीह इंसान की तरह से नहीं होती है, बल्कि ये अपने अमल के जरिए से अल्लाह की तस्बीह करते हैं, अपने वजूद के जरिए से अल्लाह की तस्बीह करते हैं। बहुत तवज्जो रहे, एक मंजिल तक ले जाना है। लेकिन जो उरफा हैं, जो रोशन जमीर हजरात हैं, उन्हीं ने बताया कि नहीं नहीं, पानी भी नमाज पढ़ता है, बादल भी जो है वो नमाज पढ़ते हैं, परिंदे भी नमाज पढ़ते हैं, लेकिन ये सिर्फ जो आरिफान हक है वही समझ पाते हैं, आम इंसान की समझ से बाहर है कि पानी ने कैसे नमाज पढ़ी, कैसे इताअत का हक अदा किया। लेकिन जो आरिफान हक है वो जानते हैं कि समंदर की मौजें भी अल्लाह की इबादत कर रही हैं। बहुत तवज्जो है, मौजें कभी उठती हैं, कभी बैठती हैं, कभी क़याम है, कभी क़ऊद है, कभी अल्लाह को सजदा है। अरे पानी के कतरे ये तस्बीह के छोटे छोटे दाने हैं कि जिन पर अल्लाह की हम्द का हक अदा किया जा रहा है। और आप याद रखें कि ये हबाब जो है ये छोटी छोटी सजदगाहें हैं, इनके ऊपर पानी जो है वो अल्लाह की नमाज का हक अदा कर रहा है। परिंदे भी अल्लाह की नमाज पढ़ रहे हैं, अल्लाह की तस्बीह कर रहे हैं। अभी जाकर कोई बच्चा बाहर निकलकर देख सकता है कि जब परिंदे आसमान में उड़ते हैं, जब परिंदे आसमान में उड़ते हैं तो एक परिंदा आगे आगे होता है, पीछे परिंदों की सफ होती है। तवज्जो है, कुरान ने ऐलान किया,
کُلٌّ قَدْ عَلِمَ صَلَاتَهُ وَتَسْبِيحَهُ، ارے یہ پرندے جو صف باندھے ہوئے آسمان پر اڑ رہے ہیں، ان میں سے ہر ایک کو معلوم ہے کہ ان کی تسبیحیں کیسی ہیں، ان کی نمازیں کیسی ہیں، ان کی عبادتیں کیسی ہیں۔ ابھی جا کر دیکھ لو کہ ایک پرندہ آگے، اس کے پیچھے پرندوں کی صف، ارے یہ پرندے اڑ نہیں رہے ہیں بلکہ یہ آسمان میں نماز جماعت ادا کی جا رہی ہے۔ ایک سلوات بھیجے برداناز پر محمد وال محمد۔ ایک سلوات بلن آواز بر محمد وال محمد۔ وہی کہ درمیان مجلس میں اعلان کرنا ہے کہ امام زمانہ علیہ السلام کو جو فنڈ ہے اس سلسلے میں آپ حضرات مدد فرمائیں، اور اس کے علاوہ اس مجلس کا اعلان کہ جو بڑے امام باڑے میں، آسی امام باڑے میں بعد نماز ظہرین وہ مجلس منعقد ہوتی ہے جس میں حجت الاسلام والمسلمین جناب مولانا محمد میاں عبدی صاحب خطاب فرما رہے ہیں۔ اس مجلس کی خصوصی تاکید و خصوصی اعلان اس لیے ہوتا ہے کہ یہ ہماری پالیسی کے تحت یہ کام ہو رہا ہے تاکہ وہاں بڑا امام باڑا سنسان نہ رہے، سونا نہ رہے، اور حکومتوں کو اپنی سازشیں کرنے کا موقع نہ مل سکے، اس پر قبضہ کرنے کا موقع نہ ہو، لہٰذا وہاں زیادہ سے زیادہ مجلسیں ہوں۔ اسی لیے یہاں پچھلے سال سے وہاں کے اوپر یہ اشرا قائم کیا گیا ہے۔ پچھلے سال ایک اہل سنت عالم تھے، انہیں نے یہ مجلس پڑھی تھی آج، لیکن اب جو ہے وہ ہمارے عالم دین جو ہے وہ ایران سے تشریف لائے ہوئے جناب محمد میاں عبدی صاحب قبلہ وہ ان مجلسوں کا خطاب کر رہے ہیں۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ ان مجلسوں میں آپ حضرات شرکت فرمائیں۔ ایک صلوات بھیجے بر محمد۔ باہر ایک سنجیدہ موضوع ہے، بہت سنجیدہ موضوع ہے، لیکن دو چار جملے ضرور رد کرنا ہے اس سلسلے میں کہ کائنات کی ہر شے اللہ کی عبادت کر رہی ہے، اللہ کی تسبیح کر رہی ہے، اللہ کی نمازوں مصروف ہے۔ ہم نہیں، بہت توجہ ہو رہے ہیں، ہم نہیں سمجھ سکے کہ سورج نے کیسے نماز پڑھی، ہم نہیں سمجھ سکے کہ سورج نے کیسے عبادت کی، مگر جو عارفان حق ہے انہوں نے دیکھا کہ مشرق سے نکلا، نصف النہار پر آ کر تھما اور سجدگاہ مغرب پر آ کر سر لگ دیا۔ قیام بھی ہے، قعود بھی ہے، رکوع بھی ہے، سجود بھی ہے۔ سلوات بھیجے برن آواز محمد۔ بس توجہ رہے، آج بس ایک ہلکا سا رخ دینا ہے، انشاءاللہ زندگی رہی، حیات رہی تو کل اس موضوع پر اور مزید عرض کیا جائے گا۔ تو قدرت نے انسان کے لیے، انسان کے لیے قوانین بنائے، لیکن ایک خصوصیت یہ ہے کہ کسی انسان کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ انسان کے لیے قانون بنائے، کیونکہ میں نے پہلے ہی عرض کر دیا کہ انسان انسان کی فطرت ہی سے واقف نہیں ہے، کب انسان کیا کر بیٹھے گا یہ خود انسان کو اندازہ نہیں ہے۔ لہذا قانون صرف وہ بنا سکتا ہے جو انسان کا پیدا کرنے والا ہے، جو انسان کا خلق کرنے والا ہے وہی قانون بنا سکتا ہے، اور محاورہ بھی اور حقیقت بھی۔ ہم نہیں سمجھ سکتے کہ انسان کیا ہے، مگر جس نے انسان کو خلق کیا ہے وہ ہماری رگ رگ سے واقف ہے، وہ ہماری رگ رگ کو جانتا ہے، لہذا وہی قانون بنا سکتا ہے، اور وہ جو قانون بنائے گا تو پھر کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی۔ سلوات بھیجے بلند آواز۔ بس تامنے وقت میں گنجائش نہیں، جلدی سے ایک پہلو عرض کر دوں، انشاءاللہ آگے سلسلے میں گفتگو ہوگی کہ آج کل گفتگو ہوتی ہے کہ صاحب ہمارا علم اتنا آگے بڑھ چکا، ہماری فہم اتنی آگے بڑھ چکی، ہماری عقل اتنی آگے بڑھ چکی، ہمارے لیے کیسے کہا جاتا ہے کہ ہم اپنے لیے قانون نہیں بنا سکتے، کیسے ممکن ہے جبکہ زمانہ اتنا ترقی کر چکا ہے، ہم چاند کے اوپر پہنچ چکے، ہم مریخ کے اوپر پہنچنے والے ہیں اور اپنے لیے قانون نہیں بنا سکتے، یہ کیسے ممکن؟ آج کا بچہ اور جوان سوال کرتا ہے، لہذا اس کو مطمئن کرنے کے لیے میں چاہتا ہوں کہ آج چند جملے عرض کیے جائیں۔ دیکھیں، انسان جسم نہیں ہے بلکہ انسان جسم اور روح کے مجموعے کا نام ہے،
انسان جسم اور روح کے مجموعے کا نام ہے. انسان خالی جسم نہیں ہے, انسان خالی میٹر نہیں ہے, انسان خالی مادہ نہیں ہے, بلکہ انسان بنا ہے جسم اور روح سے مل کر. جب جسم اور روح سے مل کر بنا ہے تو قانون وہی مکمل ہوگا جو انسان کے جسم کے لیے بھی ہو اور انسان کی روح کے لیے بھی ہو. وہی قانون مکمل ہو سکتا ہے دنیا کا بڑے سے بڑا سائنسدان انسان کے جسم کے بارے میں تو جانتا ہے مگر روح کی اسے کوئی خبر نہیں ہے, روح کی اسے کوئی خبر نہیں. آج بھی سائنسداں کہنے پر مجبور ہے, بچوں جوانوں سے خطاب ہے, آج بھی سائنسداں کہنے پر مجبور ہے کہ انسان کی خلقت زمینی اجزاء سے ہوئی ہے, انسان کی خلقت میٹر سے ہوئی ہے, انسان کی خلقت مادے سے ہوئی ہے. لیکن اس مادے کے ساتھ ساتھ انسان کی خلقت میں کوئی ایسی چیز ہے جسے ہم سمجھ نہیں پا رہے کہ ہے کیا. انسان کی خلقت میں ایک ایسی چیز ہے جسے ہم سمجھ نہیں پا رہے کہ ہے کیا. ارے سب کچھ وہی ہے, ہاتھ بھی وہی, پیر بھی وہی, سب کچھ وہی ہے. لیٹے ہوئے ہیں, سوٹ بھی پہنے ہوئے ہیں, وہی سوٹ ہے, شیروانی بھی پہنے ہوئے ہیں, وہی شیروانی ہے, کوئی فرق نہیں آیا, کوئی فرق نہیں آیا. مگر نہ ہاتھ ہل رہا ہے, نہ پیر ہل رہے ہیں, نہ آنکھیں کام کر رہی ہیں, نہ زبان کام کر رہی ہے, نہ خون کا دوران ہے, نہ دل دھڑک رہا ہے. ارے سب کچھ تو وہی ہے, سب کچھ تو وہی ہے, کوئی کمی نہیں ہوئی. پوری توجہ رہے, کوئی کمی نہیں ہوئی. اب بول کیوں نہیں رہا ہے, اب ہاتھ کیوں نہیں ہل رہے ہیں, اب دل کیوں نہیں دھڑک رہا ہے, اب نبض کیوں نہیں چل رہی ہے, اب خون میں روانی کیوں نہیں ہے جو زبان بہت چلتی تھی, جس زبان پر بڑا ناز تھا وہ زبان چپکی ہے, خاموش ہے, وہ زبان کیوں نہیں ہل رہی ہے, کیا کمی ہو گئی. سب کچھ تو ہے, لیکن سب کچھ ہوتے ہوئے بھی, سب کچھ ہوتے ہوئے بھی ان کا خاموش لیٹے رہنا خود اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی چیز ہے جو کم ہو گئی, کوئی چیز ہے جو کم ہو گئی. تو جو چیز کم ہو گئی اسی کا نام روح ہے. ایک سلوات بھیج دے مولانا آواز سے پر محمد و آل محمد. وہ چیز کم ہو گئی وہی روح ہے, جسم وہی ہے, جسم وہی ہے, مگر جو یہ بے حس و حرکت ہو گیا جسم, تو اس کا مطلب ہے کوئی چیز کم ہو گئی ہے. جو کم ہوئی ہے اسی کا نام روح ہے. اسی لیے آج کا سائنسداں کہنے پر مجبور ہے کہ کوئی چیز ایسی کم ہو جاتی ہے جسے ہم سمجھ نہیں پا رہے کہ وہ ہے کیا, وہ ہے کیا. آج سائنسداں نے اقرار کیا کہ انسان کی خلقت میں کوئی ایسی چیز ہے جسے ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں کہ ہے کیا. اور آج سے 1400 سال پہلے سورہ یاسین میں اللہ نے اعلان فرما دیا کہ ہم نے انسان کو مادی اجزاء سے خلق کیا, زمینی اجزاء سے پیدا کیا ہے, اور اس کی خلقت میں ایک ایسی چیز رکھ دی ہے جو تم قیامت تک سمجھ نہیں سکتے کہ ہے کیا. ارے توجہ رہے, جو تم قیامت تک نہیں سمجھ سکتے کہ ہے کیا. توجہ رہے بچوں, پڑھے لکھے جوانوں سے خطاب ہے. تو جب انسان مجموعہ ہے جسم و روح کا تو قانون وہی مکمل ہوگا کہ جس میں جسم کا بھی خیال ہو, جس میں روح کا بھی خیال ہو. جب انسان روح کو سمجھتا ہی نہیں, روح کی معرفت نہیں, تو اس کے لیے قانون کیا بنائے گا. ارے جب ضروریات روح نہیں سمجھ سکتے تو قانون کیسے بناؤ گے. لہذا انسان جب بھی قانون بنائے گا ہمیشہ نامکمل ہوگا, ہمیشہ ناقص ہو گیا, کیونکہ جسم کا خیال رکھ سکتا ہے مگر روح کا خیال نہیں رکھ سکتا. لہذا قانون صرف وہی بنا سکتا ہے کہ جو جسم سے بھی واقف ہو, جو روح سے بھی واقف ہو, اور اسی شخصیت و ذات کا نام ہے اللہ جو ہمارا خالق و مالک ہے. لہذا
قانون وہی بنائے گا جو ہمارا پیدا کرنے والا. ایک سلوات بھیج دے بلانا محمد بابا. جلدی سے عرض کر دوں, جلدی سے عرض کر, بہت کم وقت رہ گیا ہے. آپ دیکھیں کہ اسی لیے بہت سی چیزیں اسلام میں ایسی ہیں کہ جس کو آج دنیا سمجھ نہیں پا رہی ہے کہ آخر اسلام نے منع کیوں کیا. آج نوجوان پوچھتا ہے کہ یہ کیوں چیز منع, یہ کیوں چیز منع, یہ کیوں چیز منع. جتنا زمانہ آگے بڑھتا جا رہا ہے اتنا کھلتا جا رہا ہے کہ اسلام نے جو چیزیں منع کی تھی وہ کیوں منع کی تھی. لیکن بہت سی چیزیں آج بھی ایسی ہیں جو اب تک زمانہ سمجھ نہیں سکا ہے کہ یہ اسلام نے منع کیوں کی ہیں. بہت سی غذائیں ایسی ہیں کہ جو اسلام میں منع ہیں, ان کو چھو بھی نہیں سکتے, ان کو استعمال نہیں کر سکتے, لیکن آج کے جوان کہتا ہے کہ وہی غذائیں یورپ میں استعمال ہو رہی ہیں, وہی غذائیں امریکہ میں استعمال ہو رہی ہیں, اور دیکھیے صحتیں کتنی اچھی اچھی ہیں, کتنے لمبے چوڑے جسم ہیں ان کے, اور میڈیکل سائنس بھی کہہ رہی ہے کہ کوئی نقصان نہیں اس میں, کوئی ضرر نہیں اس میں, اور جو لوگ استعمال کر رہے ہیں ان کی صحتیں بھی بہت اچھی. ارے توجہ ہو رہے ہیں, ان کی صحتیں بھی بہت اچھی, اور ڈاکٹر بھی کہہ رہے ہیں کہ کوئی نقصان نہیں, میڈیکل سائنس بھی کہہ رہی ہے کہ کوئی ضرر نہیں, مگر اسلام نے کہا چھونا بھی نہیں, اسلام نے کہا چھونا بھی نہیں. آج کا جوان پوچھتا ہے کہ اسلام نے کیوں منع کیا, جبکہ میڈیکل سائنس بھی کہہ رہی ہے کوئی نقصان نہیں, اور جو لوگ استعمال کر رہے ہیں ان کی صحتیں بھی بڑی اچھی ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ میڈیکل سائنس نے جسم کی صحت دیکھی. پالکا مجمع سامنے ہے, میڈیکل سائنس نے صرف جسم کی صحت دیکھی, اسلام پہ جسم کی صحت بھی دیکھی جاتی ہے, نفس و روح کی صحت بھی دیکھی جاتی ہے. انہوں نے صرف جسم کی صحت دیکھ لی, یہ نہیں سمجھ پائے کہ روح پر کیا اثر ہوگا, یہ نہیں سمجھ پائے کہ نفس انسانی پر کیا اثر ہوگا. یہی وجہ ہے کہ جو غذائیں اسلام نے منع کی ہیں جہاں جہاں استعمال کی جاتی ہیں, جسمانی صحتیں تو بڑی اچھی ہیں مگر روحانی امراض وہیں زیادہ پائے جاتے ہیں, نفس کی خباستیں وہیں زیادہ مل جائیں گی, کیونکہ جسم کی صحت تو دیکھ لی نفس و روح کا خیال نہیں کر سکے. ایک سلوات بلند آواز صبر محمد والے, ایک سلوات بلند آواز صبر محمد والے. اب قرآنی دلیل پیش کر کے اپنی بات کو مکمل کر دوں, قرآن مجید سے دلیل پیش کر کے اپنی بات کو مکمل کر دوں. جس وقت جناب آدم کی خلقت ہوئی اس وقت اعلان ہوا, وَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. دیکھو جب میں آدم کا پتلا بنا لوں, جب میں آدم کا ڈھانچہ بنا لوں, تو دیکھو جب میں اس میں اپنی روح کا ایک جز پھونک دوں, اپنی روح کا ایک جز پھونک دوں, تو فوراً سب کے سب سجدے میں گر جانا, فوراً سب کے سب سجدے میں گر جانا. اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے جسم میں جو روح جاری و ساری ہے اس کو اللہ نے اپنی طرف منسوب کیا ہے. ارے توجہ رہے, اس کو اللہ نے اپنی طرف منسوب کیا ہے. اپنی روح کا ایک جز پھونک دوں تو فوراً سب کے سب سجدے میں گر جانا. اس کا مطلب جس میں انسانی میں جو روح جاری و ساری ہے اس کو اللہ نے اپنی طرف منسوب کیا ہے. بس سنیے جو عرض کرنا چاہتا ہوں, بعض اوقات مجمع آپ دیکھیں کہ جب روح کو اللہ نے اپنی طرف منسوب کیا ہے, جسم کو نہیں منسوب کیا بلکہ انسان کی روح کو اپنی طرف منسوب کیا ہے. یہی وجہ ہے کہ جب روح کو اللہ نے اپنی طرف منسوب کیا ہے تو جسم کی ترقی محدود ہے, روح کی ترقیاں لامحدود ہیں, روح کی ترقیاں لامحدود ہیں. جسم کو لاکھ ترقی دو گے ایک حد پر آ کر رک جائے گا جسم, لیکن جب روح کو ترقی دی جائے گی تو انسان مظہر صفات الہیہ بن جائے گا, مظہر کمالات الہیہ بن جائے گا, کیونکہ اس روح کو اللہ نے اپنی طرف منسوب کیا ہے. اور جملہ ضائع نہیں ہونا چاہیے جو کرنا چاہتا ہوں کہ روح کو اللہ نے اپنی طرف منسوب کیا, اگر روح کو ترقی دی جائے گی تو انسان صفات الہیہ کا مظہر بن جائے گا, کمالات الہیہ کا مظہر بن جائے گا,
جسم کی ترقی محدود ہے، روح کی ترقی لامحدود ہے۔ اگر جسم کو بڑھاؤ گے تو مرحب و انتر سے آگے نہیں بڑھ سکتے۔ ارے بہت باذوق پنجمہ میرے سامنے بڑی محنت سے گفتگو ہو رہی ہے، ایک سلوات بھیج دے مدد آواز سے۔ اس موضوع کو پیش کرنے میں محنت لگ رہی ہے، توجہ ہے۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، جسم کو ترقی دو گے تو لاکھ ترقی ہو مگر مرحب و انتر سے آگے نہیں بڑھ سکتے، اگر روح کو ترقی دی جائے گی تو علی جیسی شخصیت سامنے آئے گی جو باب خیبر روحانی طاقت سے ہو، الہی طاقت سے اٹھا رہے ہیں۔ ایک سلوات بھیج دے بلند آواز۔ ترقی دی جائے گی تو انسان مظہر صفات الہیہ بن جائے گا، مظہر کمالات الہیہ بن جائے گا۔ آئیے مثال دے دی جائے، جناب ابراہیم جب ان کو معراج ہوئی ہے تو پہلے آسمان تک معراج ہوئی ہے، سے آگے نہیں بڑھے تھے ابراہیم، پہلے آسمان سے آگے نہیں بڑھ پائے تھے۔ اب وہاں سے جب زمین پر نظارہ کیا، زمین پر نگاہ ڈالی تو پوری زمین نگاہوں کے سامنے تھی۔ ایک طرف نگاہ ڈالی، دیکھا کچھ بندے خدا گناہ کر رہے ہیں، اب ظاہر خلیل خدا ہیں، برداشت نہیں ہو سکا کہ اللہ کی زمین کے اوپر گناہ کیا جائے، بد دعا کی ان کے لیے، وہ گناہ گار ختم ہو گئے۔ دوسری طرف نگاہ ڈالی، دیکھا وہاں بھی کچھ لوگ گناہ کر رہے ہیں، پھر برداشت نہیں ہوا، پھر بد دعا کی، وہ لوگ بھی ختم ہو گئے۔ تیسری طرف پوری زمین نگاہوں کے سامنے، تیسری طرف نگاہ ڈالی، دیکھا وہاں بھی کچھ لوگ گناہ میں مصروف ہیں، پھر خلیل خدا نے بد دعا کی۔ ظاہر اللہ کے خلیل کی بد دعا خالی نہیں جا سکتی، بد دعا کی، وہ سب بھی ختم ہو گئے۔ جب چار پانچ مرتبہ بد دعا کی اور بہت سے بندگان خدا ختم ہو گئے تو اب اللہ کی آواز آتی ہے، اب اللہ کی آواز آتی ہے، اے ابراہیم کیا میرے سارے بندوں کو مار ڈالو گے، کیا میرے سارے بندوں کو مار ڈالو گے، کیا میں نہیں دیکھ رہا ہوں، کیا میں نہیں دیکھ رہا ہوں، میں بھی تو دیکھ رہا ہوں کہ گناہ کر رہے ہیں، مگر میرا عذاب فوراً نازل نہیں ہوتا، میری سزا فوراً نازل نہیں ہوتی، بلکہ کیسے ہی گناہگار بندہ کیوں نہ ہو میں توبہ کا موقع دیتا ہوں، اسے توبہ کا موقع دیتا ہوں، اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو بڑے سے بڑا گناہ معاف کر دیتا ہوں، بڑے سے بڑا گناہ معاف کر دیتا ہوں، توجہ رہے۔ ارے اس کے بعد ندا قدرت آتی ہے کہ اگر وہ میرا بندہ توبہ نہیں کرتا اس کے بعد بھی فوراً میرا عذاب نازل نہیں ہوتا، بلکہ قیامت تک اس کی نسل پر نگاہ ڈال کر دیکھتا ہوں کہ اس کی نسل میں کوئی بندہ مومن تو نہیں آنے والا، قیامت تک نگاہ ڈال کر دیکھتا ہوں کہ کوئی بندہ مومن تو نہیں آنے والا، اگر کوئی بندہ مومن اس کی نسل اور اولاد میں ہوتا ہے تو پھر میرا عذاب نازل نہیں ہوتا، اگر قیامت تک کوئی بندہ مومن نہیں ہوتا ہے تب میرا عذاب نازل ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک الہی صفت ہمیں یہ ملی کہ اس وقت تک عذاب نازل نہیں ہوتا جب تک قیامت تک نسل پر نگاہ نہ ڈالی جائے۔ آئیے دیکھیں روئے زمین پر کوئی بندہ اس الہی صفت کا حامل ہے یا نہیں، روئے
پورے زمین پر. تو روئے زمین پر کوئی بندہ ایسا ہے کہ جو اس الہی صفت کا حامل ہے یا نہیں, تو اس کے لیے ہمیں میدان صفین چلنا ہوگا, جہاں ایک رات ایسی رات آتی ہے جب پوری رات جنگ ہوتی ہے, پوری رات تلوار چل رہی ہے, صبح نمودار ہوتی ہے, مالک اشتر مسکراتے ہوئے مولا کی علی کی خدمت میں پہنچتے ہیں. اے مالک اشتر کیوں مسکرا رہے ہو؟ کہا کہا رات بھر میں جتنے آپ نے دشمن مارے اتنے میں نے بھی مارے. کہا کیسے تم نے اندازہ کیا؟ کہ یا علی جب بھی آپ تلوار چلاتے ہیں تو نعرے تکبیر بلند کرتے ہیں, میں نے رات بھر آپ کی تکبیروں کو گنا, آپ نے 500 مرتبہ نعرے تکبیر بلند فرمایا, اس کا مطلب ہے کہ 500 دشمنوں کو قتل کیا, میں نے بھی رات بھر میں 500 دشمن مارے. گویا مطلب یہ تھا کہ بات برابر ہو گئی, جتنے آپ نے مارے اتنے میں بھی مارے. مولا علی نے فرمایا اے مالک اشتر بڑی غلط فہمی میں ہو, اے مالک اشتر بڑی غلط فہمی میں ہو, تمہارے تلوار چلانے میں میرے تلوار چلانے میں زمین و آسمان کا فرق ہے. تمہارے سامنے جو آیا تلوار چلا دی, میرے سامنے جو آتا تھا قیامت تک اس کی نظر بندگاہ ڈال کر دیکھتا تھا کہ کوئی بندہ مومن تو نہیں ہے. جب بندہ مومن نہیں ملتا تھا تب ذوالفقار چلتی تھی, تب تلوار چلتی تھی. ایک سلوات بھیج دے بلند آواز. ایک سلوات بلند آواز صبر محمد وآل محمد. تو قدرت نے رہنما بھیجے, راہبر بھیجے تاکہ ہماری ہدایت ہو, اور وہ مکمل ان کو نمونے عمل بنا کر بھیجا, بہترین نمونے عمل بنا کر بھیجا. میں نے کسی مجلس میں عرض کیا تھا کہ اگر صرف ندا آسمانی آ جاتی تو ہدایت مکمل نہ ہوتی, اگر آسمانی آواز آ جاتی تو ہدایت مکمل نہ ہوتی, اسی طرح سے اگر کوئی آسمان کے اوپر لکھا ہوا آ جاتا تب بھی ہدایت ناقص رہتی, کیونکہ بندے کی زبان کھلتی کہ پالنے والے ہم عمل نہیں کر سکے, ہم تیرے احکام کی تعمیل نہیں کر سکے, لہذا بہترین عمل کے نمونے بھیجے تاکہ کسی کو زبان کھولنے کی گنجائش نہ ہو, کوئی زبان نہ کھول سکے. اگر کوئی کہے کہ ہم تھک جاتے تھے نماز نہیں پڑھ پائی ہم نے صبح کی, تو یہ نمونے عمل بن جائیں گے کہ دیکھو رات بھر دیکھو دن بھر محنت ہے اور شب بھر عبادتیں ہیں, 1000 تکبیروں کی آوازیں لوگ سن رہے ہیں, حج 25 حج پیدل کر کے دکھا دیا, ہر میدان جہاد میں علم فتح بلند کر کے دکھا دیا کہ دیکھو اس طرح سے جہاد کیا جاتا ہے. جب صبر کی منزل آئی تو یہ دکھایا کہ دیکھو صبر کیسے کیا جاتا ہے, جب قربانی کی منزلیں آئیں تو دکھا دیا دیکھو کس طرح سے قربانیاں پیش کی جاتی ہیں, جب ایثار کی منزل آئی تو یہ بتایا کہ دیکھو کس طرح سے ایثار کیا جاتا ہے. یہ کربلا کا میدان وہ میدان ہے جو قیامت تک کے لیے ہر انسان کے لیے نمونے عمل ہے, نمونے عمل ہے. آپ دیکھیں, میں نے کبھی عرض کیا تھا, ابھی ایک انٹرویو ہو رہا تھا ہادی ٹی وی کے اوپر, میں نے وہاں ہی جملے کہے تھے, میں جملے یہاں کے اوپر پیش کرنا چاہتا ہوں کہ بہت بڑی غلط فہمی ایک ہے کہ صرف رو لینا جو ہے وہ عزاداری ہے, صرف رو لینا عزاداری ہے, صرف ماتم کر لینا عزاداری ہے. نہیں نہیں, عزاداری پورے مجموعے کا نام ہے, بہت سے اعمال کے مجموعے. کاش میری بات پہنچ سکے جو میں پہنچانا چاہتا ہوں, کہ عزاداری ایک اعمال کے مجموعے کا نام ہے, ایک عمل کا نام عزاداری نہیں ہے, ایک عمل کا نام عزاداری نہیں ہے کہ ہم نے ماتم کر لیا تو ہم نے سمجھ لیا کہ ہم نے پوری ادا مکمل کر دی, ہم نے آنسو بہا لیے اور ہم یہ سمجھے کہ ہم نے پوری ادا مکمل کر دی. نہیں, آنسو بہانا بھی جزء ادا ہے. توجہ, کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں الگ کر رہا ہوں, کیونکہ زبانیں بڑی سخت ہیں بھائی, بڑی ذرا سی بات کو بہانہ بنا دیا جاتا ہے. ہاں, وہ حکومت کے خلاف زبانیں نہیں چل پاتی, بڑی بڑی زبانیں جو ہیں وہ گنگ ہو جاتی ہیں حکومت کے خلاف, ایڈمنسٹریشن کے خلاف سب گنگ ہو جاتی ہیں, لیکن ادھر
ہماری ہلکی سی گنجائش ملی تو وہ لمبی لمبی زبانیں چلنے لگتی ہیں. حکومت کے خلاف معلوم آ کے وہ خاموشی ہے. اب پتہ نہیں وہ کیا مسئلہ, میں تو مسئلہ پوری طرح سے یاد بھی نہیں کہ منہ میں مینگنیاں بھرنا کہتے ہیں, گھونگیاں بھرنا کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, بہرحال وہ منہ بند ہو جاتے ہیں اس کے بعد زبان نہیں چلتی. لہٰذا بڑی احتیاط کے ساتھ ہمیں بولنا پڑتا ہے کہ کہیں کسی لفظ سے بھی کوئی چالاک و مکار جو ہے وہ اس سے فائدہ نہ اٹھا سکے. لہذا یہ نہیں کہ ہم آنسو کی کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ اعضا کا جز نہیں, جز اعضا ہے آنسو, ماتم جز اعضا ہے مگر کل اعضا نہیں ہے. کاش میری بات پہنچ سکے, جز اعضا ہے مگر کل اعضا نہیں ہے. میں نے مثال پیش کی تھی جو یہاں بھی پیش کرنا چاہتا ہوں کہ نماز چند ارکان کا مجموعہ ہے, چند اعمال کا مجموعہ ہے کہ جس میں قیام بھی ہے, جس میں رکوع بھی ہے, جس میں قعود بھی ہے, جس میں سجدے بھی ہیں. ہم نے خالی سجدہ کر لیا اور کہا ہم نے نماز پڑھ لی, بس سجدہ سب سے اہم رکن ہے. خالی سجدہ کر لی نماز ہو گئی, خالی رکوع کر لیا ہم نے کہا ہم نے نماز پڑھ لی, خالی کھڑے کھڑے سورہ الحمد پڑھ لیا ہم نے کہا نماز مکمل ہو گئی. نہیں, الحمد جزء نماز ہے, رکوع جزء نماز ہے, قعود جزء نماز ہے, سجدہ جزء نماز ہے. جب تمام ارکان مکمل ہوں گے تو نماز ہوگی. جب تمام اعمال مکمل ہوں گے تو نماز ہوگی. ایک رکن ادا کر کے ہم اعلان کر دیں کہ ہم نے نماز پڑھ لی, نہیں. جب تک کہ تمام اعمال انجام نہ دیے جائیں جو جزء نماز ہے اس وقت تک وہ نماز ادا نہیں ہوگی. اسی طرح سے گریا جزء اداداری ہے. ارے توجہ, جس طرح سے سجدہ جزء نماز ہے اسی طرح سے آنسو بہانا جزء اداداری ہے, ماتم کرنا جزء اداداری ہے مگر کل ادا نہیں ہے. جتنے بھی اعمال کربلا والوں نے انجام دیے ہیں سب جزء اداداری ہے, سب عزاداری کا جز ہیں, سب جز عزا ہیں. اگر یتیم کے سر پر ہاتھ وہاں رکھا گیا تو یتیم کے سر پر ہاتھ رکھنا بھی شامل عزا ہے. اگر وہاں بزرگوں کی تعظیم کی جا رہی ہے تو بزرگوں کی تعظیم کرنا بھی جز عزا ہے. اگر بھائی بہن سے محبت کر رہا ہے تو بھائی کا بہن سے محبت کرنا جز عزا ہے. اگر ایک دوسرے کا احترام کیا جا رہا ہے تو ایک دوسرے کا احترام کرنا بھی جزء ادا ہے. اگر وہاں نمازیں پڑھی جا رہی ہیں تو نمازیں بھی جزء ادا ہیں. اگر وہاں تسبیحیں ہیں تو تسبیحیں بھی جزء ادا ہیں. اگر وہاں حمد الہی ہے تو حمد الہی بھی جزء ادا ہے. بہت توجہ رہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنے ارکان کربلا میں انجام دیے جا رہے ہیں وہ سب جزء ادا ہیں. جہاں دین کی حفاظت پہ جان دی جا رہی ہے تو اگر دین کے اوپر وقت پڑ جائے تو اپنے سر کو کٹا دینا بھی جزء ادا داری ہے. ایک سلوات بھیج دے بلند آواز سبحان محمد والا. اور اگر کوئی ظالم کہیں ظلم کر رہا ہے تو ظلم کے خلاف صدا احتجاج بلند کرنا یہ بھی عزاداری کا جز ہے. وہ نامکمل ذاکر ہے جو کربلا کے مسائل تو بیان کر دے, یزید کے مظالم تو بیان کر دے مگر آج کے یزیدوں کے مظالم کو بیان نہ کرے. ناقص ذاکر ہے, وہ نامکمل ذاکر ہے, وہ ادھورا ذاکر ہے کہ جو 1400 سال پہلے کے مظالم بیان کرے آج کے مظالم نہ بیان کرے. 1400 سال پہلے جو سقیفہ میں ہوا وہ تو مزے لے لے کر بیان کرے اور آج جو سقیفائیں ہو رہی ہیں, آج جو ہمارے مولوی جا کر ایڈمنسٹریشن سے سقیفہ کرتے ہیں,
اس کا اگر بیان نہ ہو تو تمہیں اس سقیفہ کے بیان کرنے کا بھی حق حاصل نہیں ہے جو یہاں قوم کے خلاف فیصلے ہو رہے ہیں. ان کو بیان کرو, پھر اس سقیفہ کو بیان کرو کہ جہاں اسلام کے خلاف فیصلہ ہوا ہے. ایک سلوات بھیج دے بلند آواز. چینلز کے بارے میں مجھے معلوم ہوا ہے کہ حکومت کے خلاف ساری باتیں وہ کاٹ دیتے ہیں. انشاءاللہ میدان حشر میں تمہاری زبانیں بھی کاٹی جائیں گی. حکومت کے خلاف جو نہ بول سکتا ہو اس کو اپنے کو کربلا سے منسوب کرنے کا حق حاصل نہیں ہے. حکومت کے خلاف, ظلم کے خلاف جہاد کا نام ہے کربلا, کہ جس میں بچے بھی شامل ہیں, جس میں جوان بھی شامل ہیں, جس میں بوڑھے بھی شامل ہیں. ہاں, آج ایک ضعیف شخص کا تذکرہ کرنا ہے کہ جس کو حسین نے خط لکھ کر بلایا ہے, جس کا نام ہے حبیب ابن مظاہر. حسین وہ کہ جی پورے راستے جو لشکر کو گھٹاتے آئے ہیں, تم چلے جاؤ, تم چلے جاؤ, تم چلے جاؤ. تصور کیجئے کہ جو ہٹا رہا ہے اپنے لشکر سے, وہ اگر کسی کو خط لکھ کر بلا رہا ہے تو اس کی کیا عظمت ہوگی, کیا شرف ہوگا, کیا مرتبہ ہوگا. الی رجل فقی حبیب ابن مظاہر. وقت نہیں رہا, اب دوسری مجلسوں کا بھی خیال کرنا ہوتا ہے, دو تین منٹ میں اپنے بات کو مکمل کرنا ہے. رسول اللہ تشریف لیے جا رہے ہیں, اصحاب کرام ساتھ ساتھ ہیں, ایک جگہ چند بچے موجود ہیں, چند بچے موجود ہیں. رسول آگے بڑھے اور ایک بچے کو گود میں اٹھا لیا, اس کی پیشانی کا بوسہ دیا, اس کے رخساروں کو چوما. اصحاب نے تعجب سے کہا ہے, اے اللہ کے رسول, یہاں تو بہت سے بچے تھے, آپ نے صرف اسی بچے کو کیوں منتخب کیا؟ تو رسول فرماتے ہیں کہ کیا تم دونوں نے کچھ نہیں دیکھا؟ کہنے اللہ کے رسول, ہم نے تو کچھ نہیں دیکھا. رسول فرماتے ہیں میں دیکھ رہا تھا, میں دیکھ رہا تھا کہ جہاں بھی میرے حسین کا قدم پڑتا تھا یہ بچہ وہاں کی خاک اٹھا اپنے سر پر رکھتا تھا. یہ میرے حسین کا چاہنے والا ہے, یہ میرے حسین سے محبت کرنے والا ہے. مظاہر نے کہا, اے اللہ کے رسول, آپ گھر میں کھانا نوش فرمائیے, شہزادوں کو بھی لے کر آئیے, میرے بچے کی تمنا ہے. دن طے ہو گیا, وقت طے ہو گیا, رسول آنے والے ہیں, شہزادے آنے والے ہیں. روایت کہتی ہے کہ حبیب گھر کی چھت پر چلے گئے تاکہ دور سے آ کر بتا دیں کہ رسول تشریف لا رہے ہیں, شہزادے تشریف لا رہے ہیں. جیسے رسول اللہ پر نظر پڑی, دیکھا شہزادے ساتھ ساتھ ہیں, چاہتے تھے جلدی سے چھت سے اتر کر باپ کو خبر دے. روایت کہتی ہے زینے سے اتر رہے تھے کہ دامن میں پیر الجھا تو چھت سے نیچے گر پڑے. اب جو باپ نے آگے بڑھ کر بازو پر ہاتھ رکھا, معلوم روح پرواز کر چکی تھی, حبیب دنیا سے رخصت ہو چکے تھے, رسول اللہ قریب آ چکے ہیں, شہزادے قریب آ چکے ہیں. حبیب کے والد کرے تو کیا کریں, جلدی سے صحن کے گوشے میں لاش کو رکھ دیا, ایک چادر ڈال دی اس کے اوپر, لاش پر چادر ڈال دی. رسول اللہ تشریف لاتے ہیں, شہزادے آتے ہیں, دسترخوان لگ گیا, کھانا لگ گیا. اے اللہ کے رسول, کھانا نوش فرمائیے, اے شہزادوں کھانا نوش کرو. حسین نے فرمایا میرا حبیب کہاں ہے, میرا دوست کہاں ہے, میرا دوست کہاں ہے. کہا نوش فرمائیے تو بتاتے ہیں, کھانا نوش کر لیجئے تو بتاتے ہیں. کہا نہیں نہیں, جب تک میرا حبیب ساتھ نہیں آئے گا اس وقت تک میں ایک لقمہ بھی نہیں کھاؤں گا. اب مجبور ہو گئے مظاہر, لے کر بازو پکڑا, اس جگہ لے کر گئے کہ جہاں حبیب کی لاش پڑی ہوئی ہے. کہا آقا, آپ کے انتظار میں چھت پر گیا تھا, واپس آیا تو اس طرح سے چھت سے گر پڑا, یہ دنیا سے رخصت ہو چکا ہے. اب روایت کہتی ہے امام حسین قریب گئے, اے حبیب, یہی دوستی کا تقاضا ہے, یہی محبت کا تقاضا ہے کہ تمہارا دوست کھڑا ہوا ہے, تم لیٹے ہوئے ہو, تمہارا دوست کھڑا ہوا ہے, تم لیٹے ہوئے, اے میرے حبیب اٹھو, اے میرے دوست اٹھو. تاریخ گواہ ہے یہ جملے زبان سے ادا ہونا تھے,
کئی بھی رخ پلٹی. حبیب کو زندگی ملی, کھڑے ہو گئے سلام کرتے ہوئے, یہ حسین ہے جنہیں نے حبیب کو نئی زندگی دی ہے, انہیں کو خط لکھ رہے ہیں, اے حبیب دشمنوں میں گھر گیا ہے, مدد کے لیے آ سکتے ہو تو آ جاؤ. جناب حبیب نے فرمایا اپنے غلام سے کہ فلاں جگہ پہ جو میرا باغ ہے وہاں گھوڑا لے کر انتظار کرو. حبیب کو آنے میں کوئی دیر ہوئی, اب جو غلام نے دیکھا, دیکھا گھوڑے کے آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں, کربلا کا رخ کر کے غلام فریاد کرتا ہے, پتا نہیں فرزند فاطمہ پر کون سی مصیبتیں پڑ رہی کہ جانور تک آنسو بہا رہے ہیں. بس ایک منٹ کے مسائل ہیں. ہاں حضرداروں, حبیب گھوڑے پر سوار ہوئے, کربلا کا رخ کیا, یہاں حسین انتظار کر رہے ہیں کہ میرا دوست آنے والا ہے, بچپنے کا دوست آنے والا ہے. جیسے کوفے کی طرف سے گرد اڑی, اب یہ مرتبہ ہے جناب حبیب کا, اے عباس جاؤ اور جا کر استقبال کرو, اے علی اکبر جاؤ اور جا کر استقبال کرو, اے قاسم جاؤ اور جا کر استقبال کرو. ارے سب لوگ استقبال کر کے لے کر آئے, گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز خیمے کے اندر پہنچی, جناب زینب گھبرا گئیں, اے فضلہ جا کر پوچھئے کون آیا ہے, کون آیا ہے, یہ شہزادی کیوں گھبرائیں؟ اس لیے گھبرائیں کہ جب بھی گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز آتی تھی, جب بھی شہزادی دریافت کرواتی تھی, کبھی پتا چلتا تھا سنان آ گیا, کبھی معلوم ہوتا تھا حجاج آ گیا, کبھی خبر ملتی تھی شمر آ گیا. اب جیسے گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز آئی, اے فضلہ جائیے معلوم کیجیے کون آیا ہے, فضلہ گئی دروازے پر واپس آئی, اے شہزادی مبارک ہو, آپ کے بھائی کے بچپنے کے دوست حبیب مدد کے لیے آئے ہیں, مدد کے لیے آئے. پہلی مرتبہ شہزادی کے کان میں آواز پڑی کہ کوئی مدد کے لیے آیا ہے, اے فضلہ جائیے حبیب کو میرا سلام کہیے گا, اور حبیب سے کہیے گا کہ حسین کی بہن علی کی بیٹی زینب آپ کا شکریہ ادا کر رہی, کیسے سخت وقت میں آپ ہماری مدد کے لیے آئے. فضلہ در خیمہ پر پہنچی, اے حبیب شہزادی تمہیں سلام کہہ رہی ہے اور تمہارا شکریہ ادا کر رہی ہے, یہ سننا تھا. حبیب کربلا کی زمین پر بیٹھ گئے, خاک کربلا اٹھا اٹھا کر اپنے سر پر ڈالنا شروع کی. ارے شہزادیوں پر یہ وقت آ گیا کہ غلاموں کا شکریہ ادا کر رہی ہے, اے حبیب تمہاری نگاہ میں یہ عظمت, ارے باد شہادت حسین دیکھا, یہی زینب ہے, بازوؤں میں رسن مدینی ہے, سر پر چادر نہیں, کبھی بازار کوفہ ہے کبھی بازار شام. سو یعلم الذین ظلموا.